إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله آج قرآن کی تجوید کا لیکچر نمبر 4 اسٹارٹ ہونے جا رہا ہے. اس سے پہلے ہم لوگوں نے لحن کے بارے میں پڑھا تھا. لحن کا معنی ہوتا تھا غلطی مسٹیک, اور پھر لحن کی دو اقسام پڑھی تھی, لحن جلی اور لحن خفی. کل ہم لوگوں نے لحن جلی مکمل کر لیا تھا الحمدللہ, اور لحن جلی کی جو اقسام تھی وہ 8 کیٹیگریز تھیں, ان کو ہم لوگوں نے کمپلیٹ کر لیا تھا. آج انشاءاللہ بنا کسی تاخیر کے اپنے اگلے ٹاپک پر آتے ہیں جو کہ ہے لحن خفی. لحن خفی کا لغوی معنی ہوتا ہے چھوٹی غلطی. لغوی معنی کے بارے میں ہماری بات پہلے ہو چکی ہے, یعنی کہ ڈکشنری والا میننگ, یا اس کو ہندی میں کہہ سکتے ہیں شابدک ارتھ. تو لحن خفی کا لغت کا اعتبار سے جو معنی ہوتا ہے, یعنی کہ ڈکشنری کا میننگ ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے چھوٹی غلطی. لغوی معنی بنے گا اس کا چھوٹی غلطی. اس سے پہلے ہم لوگ لحن جلی پڑھ رہے تھے جس کا لغوی معنی کیا تھا, بڑی غلطی. اب جو مسٹیک پڑھنی ہے وہ جو چھوٹی مسٹیک ہے. تو اب اس کی اے تو ہو گئی لغت کے اعتبار سے معنی, جس کا میننگ بن رہا ہے چھوٹی غلطی. اب ڈیفینیشن دیکھیں گے ہم لوگ. کون سی ڈیفینیشن دیکھیں گے؟ اصطلاح میں, اصطلاح قرا میں لحن خفی کی کیا ڈیفینیشن بنتی ہے. اصطلاح قرا میں, یعنی کہ تجوید کی اصطلاح میں, لحن خفی کہتے ہیں کہ حروف کے حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی صفات میں کمی بیشی کرنا. پھر سے اس کو ریپیٹ کر رہے ہیں کہ حروف کی خوبصورتی رکھنے والی صفات میں کمی بیشی کرنا. یعنی کہ یہ کیا, پھر یہ بول سکتے ہیں کہ حروف کو حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی جو صفات ہوتی ہیں ان میں کمی بیشی کرنا, اس میں کم کر دینا یا بڑھا دینا, یہ اصطلاح قرا میں کیا کہلاتا ہے, لحن خفی. اس کو اچھے طرح سے لکھ لیں, ریپیٹ کر دے رہے ہیں. حروف کے حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی صفات میں کمی بیشی کرنا. اصطلاح قرا میں حروف کے حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی صفات میں کمی بیشی کرنا. نوٹ کر لیا, اصطلاح قرا میں حروف کے حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی صفات میں کمی بیشی کرنا, یہ کیا کہلاتا ہے, لحن خفی. لحن جلی کل ہم لوگوں نے پڑھا تھا. اب اس میں کون کون سی مثالیں ملیں گی, جیسے کہ اظہار، ادغام، اقلاب، اخفاء. اب یہ سارے جو ٹرمز آ رہے ہیں, اخفاء, اظہار, ادغام, اقلاب, ان کو صحیح طرح سے ادا نہ کرنا, یہ ہیں کیا, ان کے بارے میں ڈیٹیل اسٹڈی کریں گے آگے. کہ ادغام میں کیا ہوتا ہے, ورڈس کو مرج کرنا ہوتا ہے. اخفاء میں کیا کرنا ہوتا ہے, ناک میں آواز کو چھپانا ہوتا ہے. اظہار میں کیا کرنا ہوتا ہے, بعض ایسے حروف ملتے ہیں جہاں پر ہمیں ناک میں ورڈ کو نہیں چھپانا ہوگا, آواز کو نہیں چھپانا ہوگا بلکہ ظاہر کرنا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں, اظہار, ادغام, اخفاء, اقلاب, ان کو صحیح طریقے سے ادا نہ کرنا کیا کہلاتا ہے, لحن خفی. لحن خفی میں کیا ہوگا, اگر کوئی آدمی اظہار یا ادغام یا اقلاب نہیں کر رہا, ان کو صحیح طرح سے ادا نہیں کر رہا, تو معنی میں کوئی فرق نہیں آئے گا, لیکن ہاں خوبصورتی میں فرق پڑ جائے گا.
تو یہ چیز خوبصورت ہوتی ہے اگر آدمی بڑھیا طریقے سے اظہار کر رہا ہے، اخفا کر رہا ہے، ادغام کر رہا ہے، اقلاب کر رہا ہے، اس کو صحیح سے ادا کر رہا ہے، تو قاری کو سننے میں خوبصورتی، سننے والے کو خوبصورتی میں پتہ لگتا ہے، یہ بہت خوبصورت لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اور جو اس کی کیٹیگری میں آئے گا کہ جن حروف کو پر پڑھنا ہے، پر کا مطلب موٹا پڑھنا ہے، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کچھ جگہ پر کچھ حروف کو موٹا پڑھنا ہوتا ہے، ان حروف کو موٹا نہ پڑھ دینا، باریک پڑھ دینا، تو یہ بھی کس کیٹیگری میں چلا جائے گا؟ لحن خفی میں۔ جیسے کہ مثال کے طور پر را اگر زبر والا ہے اور پیش والا ہے تو وہ موٹا پڑھا جاتا ہے، لیکن اگر اس کو کوئی زبر والے را کو یا زبر پیش والے را کو باریک پڑھ رہے رہا ہے تو یہ بھی کس کیٹیگری میں چلا جائے گا؟ لحن خفی۔ اس سے معنی نہیں تبدیل ہوگا لیکن ہاں خوبصورتی میں فرق آ جائے گا۔ اسی طرح سے اس کا اپوزٹ کہ اگر کچھ حروف ایسے ہوتے ہیں جن کو باریک پڑھا جاتا ہے لیکن کوئی اس کو باریک نہ پڑھ کے موٹا پڑھ دے، ٹھیک ہے نا، پر پڑھ دے، تو وہ بھی کس کیٹیگری میں چلا جائے گا؟ لحن خفی میں۔ جیسے کہ باریک حرف کون سے ہوتے ہیں؟ را پر جب زیر آتا ہے تو پھر اس کو موٹا نہیں پڑھنا ہے، لیکن را پر اگر زیر آئے اور کوئی پھر بھی جو ہے اس کو پر پڑھ جائے تو یہ کیسی کیٹیگری، یہ غلطی مانی جائے گی، کون سی؟ لحن خفی۔ اس سے معنی نہیں تبدیل ہوگا لیکن فرق کہاں پڑے گا؟ اس حروف میں کی حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی صفات میں کمی بیشی ہو جائے گی، تو یہ کس کیٹیگری میں چلا جائے گا؟ لحن خفی میں چلا جائے گا۔ اسی طرح سے غنہ کو صحیح طریقے سے ادا نہ کرنا، ٹھیک ہے نا، غنے کی جتنی مقدار ہے اس سے بڑھا دینا یا اس کو گھٹا دینا، غنہ صحیح طریقے سے ادا نہ کرنا، غنہ بھی اگر کوئی نہیں کر رہا ہے یا مقدار کو بڑھا دے رہا ہے تو معنی نہیں تبدیل ہوگا لیکن وہ خوبصورتی میں فرق پڑے گا، تو یہ کس کیٹیگری میں چلا جا رہا ہے؟ لحن خفی میں۔ اسی طرح سے حرکات کو صحیح طریقے سے ادا نہ کرنا، بعض لوگ مجہول طریقے سے پڑھ جاتے ہیں تو اس سے بھی کیا ہوتا ہے کہ وہ خوبصورتی میں فرق پڑتا ہے، یہ سب کی سب کس کیٹیگری میں چلا جائے گا؟ لحن خفی۔ تو لحن خفی کلیئر ہے؟ کلیئر ہے۔ لحن جلی ہم لوگوں نے کل پڑھا اور آج لحن خفی۔ لحن خفی میں بس اتنا ہی ہے، اس کو ہم پھر سے ریپیٹ کر دے رہے ہیں کہ اس کا لغوی معنی ہوتا ہے چھوٹی غلطی، اور اصطلاح قرآن میں حروف کی خوبصورتی یا حروف کو حسین اور خوبصورتی سے تعلق رکھنے والی صفات میں کمی بیشی کرنا، اس میں ہم لوگوں نے دیکھا کہ اگر جیسے اظہار نہ کرنا یا اخفا نہ کرنا یا ادغام نہ کرنا یا اقلاب نہ کرنا، اس کو صحیح طریقے سے ادا نہ کرنا، یا غنہ کی ادائیگی میں مسٹیک کر جانا یا حرکات کی ادائیگی میں مسٹیک کر جانا، تو یہ سب کی سب کس کیٹیگری میں فال کر رہا ہے؟ لحن خفی۔ لحن خفی، ٹھیک ہے۔ تو ہمارا لحن خفی کا ٹاپک کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم لوگ اگلے ٹاپک پر آتے ہیں، وہ ہے ابتدا۔ ابتدا کا مطلب ہوتا ہے شروعات، ٹھیک ہے نا۔ اب ابتدا کی اقسام، اب ابتدا کی اقسام با لحاظ تعوذ اور تسمیہ، یا تعوذ اور تسمیہ کے لحاظ پر، تعوذ اور تسمیہ کے لحاظ سے ابتدا کی اقسام ہم لوگ آن دا بیسس آف تعوذ اور تسمیہ۔ اب تعوذ اور تسمیہ کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرآن میں حکم ہے، سورہ نحل سورت نمبر 16 کی آیت نمبر 98 میں کیا ہے؟ وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہ جب قرآن کو پڑھو تو اللہ کی پناہ میں آ جاؤ، کس سے؟ مردود شیطان سے۔ تو اس حکم کو فالو کرتے ہوئے جب بھی ہم قرآن پڑھتے ہیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہتے ہیں، اسی کو کہتے ہیں تعوذ، ٹھیک ہے نا۔ پناہ میں آنا، کس کی پناہ میں آیا جاتا ہے؟ اللہ کی پناہ میں، اور کس سے؟ شیطان مردود سے، کیونکہ شیطان مردود کیا کرتا ہے؟ ہمیں کوئی بھی اچھا کام نہیں کرنے دیتا، وہ اس میں حائل ہوتا ہے، وہ رکاوٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو شیطان مردود سے پناہ لی جاتی ہے، کس کی پناہ؟ اللہ کی پناہ میں ہم لوگ آتے ہیں شیطان مردود سے، ٹھیک ہے نا۔ تو قرآن کا یہ حکم فالو کرتے ہوئے ہم لوگ ابتدا کی اقسام کر رہے ہیں تعوذ اور تسمیہ کے اعتبار سے۔ تسمیہ کا مطلب ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو کتنی صورتیں بن سکتی ہیں؟ سب سے پہلی صورت یہ کہ جب ہم نے تلاوت شروع کری تو سورت کا آغاز تھا، سورت کے آغاز سے ہی ہم نے تلاوت شروع کری، تو ایسے کیس میں ہم کیا کریں گے؟ پہلے تعوذ پڑھیں گے، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، جب ہم نے اپنی تلاوت کا آغاز سورت کی شروعات سے کیا، ٹھیک ہے نا۔ دوسری کیٹیگری کیا ہو سکتی ہے؟ کہ جب ہم نے تلاوت کا آغاز کیا تو ہم کہیں پر
درمیان میں تھے سورت کے، یعنی کہ شروعات سے ہم نہیں سٹارٹ کر رہے تھے بلکہ درمیان میں سے تھے۔ تو ایسے کیس میں بھی جب بھی ہم قرآن کی تلاوت کرنے بیٹھیں گے تو تعوذ تو پڑھنا ہے، تو پہلا کام ہم کیا کریں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں گے، اور بسم اللہ تسمیہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ اختیار ہے کہ چاہے تو پڑھیں اور چاہے تو اس کو اسکپ کر دیں، ٹھیک ہے نا، نہ پڑھیں، صرف تعوذ پڑھ کے ہی بات کو ختم کر دیں۔ تیسرا کیس یہ ہو سکتا ہے کہ ہم تلاوت کر رہے تھے اور کرتے کرتے تلاوت میں ہمارے پاس کوئی نئی سورت کی شروعات ہو گئی، تو ایسے کیس میں تعوذ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف تسمیہ کریں گے، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے۔ تو یہ تین صورتیں بن سکتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ پہلی صورت کیا ہے کہ جب ہم نے اپنی تلاوت کا آغاز کیا تو وہ صورت کا ہی وہاں سے آغاز ہو رہا تھا، ایسے کیس میں تعوذ بھی کرنا ہے اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا، تعوذ اور تسمیہ کا میننگ آپ لوگ سمجھ گئے ہیں۔ دوسرا کیس یہ ہو سکتا ہے کہ جب ہم نے اپنی تلاوت کا آغاز کیا تو ہم سورت کے کہیں درمیان میں تھے، تو ایسے کیس میں تعوذ پڑھنا ہے، وہ اللہ کا حکم ہے، تعوذ پڑھنا ہے، اور تسمیہ کے کیس میں یعنی کہ بسم اللہ کے کیس میں اختیار ہے، چاہے تو پڑھے چاہے تو اس کو اسکپ کر دے۔ تیسرا کیس یہ ہو سکتا ہے کہ جب ہم تلاوت کر رہے تھے، تلاوت کرتے کرتے ہم کوئی نئی سورت پر پہنچ گئے، نئی سورت پر جب ہم پہنچ گئے تو اس کیس میں ہم کو تعوذ کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم نے جب تلاوت کا آغاز کیا تھا تبھی تعوذ کر لیا ہوگا، تسمیہ کرنے کی ضرورت نہیں، تعوذ کرنے کی ضرورت نہیں، صرف ہمیں جب نئی سورت کا آغاز کرنا ہے تو تسمیہ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ تین صورتیں ابتدا کی اقسام میں ہمیں پڑھنے کو مل رہی ہیں تعوذ اور تسمیہ کے لحاظ سے، ٹھیک ہے۔ اب ایک چیز کی وضاحت بہت ضروری ہے کہ اگر ہم سورہ توبہ جو کہ قرآن کی سورہ نمبر 9 ہے وہاں پہنچتے ہیں یا وہاں سے ہی اپنا آغاز کرتے ہیں، مثال کے طور پر وہیں سے ہی آغاز کرتے ہیں، تو تعوذ کریں گے لیکن تسمیہ نہیں پڑھیں گے، کیونکہ سورہ توبہ کے شروعات میں بسم اللہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح سے اگر ہم سورہ انفال پڑھ رہے تھے، آغاز ہم نے اپنی تلاوت کا سورہ انفال سے کیا تھا، سورت نمبر جو 8 ہے، اور پھر تلاوت کرتے کرتے ہم سورہ توبہ سورہ نمبر 9 پر پہنچ گئے، تو اب نہ تعوذ کرنا ہے نہ تسمیہ کرنا ہے، حالانکہ سورت نہیں ہے لیکن سورہ توبہ سے پہلے، یہ سورہ توبہ کے ساتھ خاص ہے کہ سورہ توبہ سے پہلے ہمیں تسمیہ نہیں کرنا ہے، بسم اللہ نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کے بعد پھر ابتدا کی اقسام ہم لوگ اب بلحاظ فصل اور وصل کریں گے، اس کو انشاءاللہ کل کے ٹاپک پر رکھیں گے، کیونکہ اب تھوڑا سا وقت زیادہ ہو رہا ہے، زیادہ وقت ہمیں اس میں نہیں لینا ہے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے لیکچرز ہی اس پہ بنانے ہیں تاکہ آپ لوگ سن سکیں اچھی طرح سے اور اس کو اچھی طرح سے گراسپ کر سکیں، چیزوں کو اچھی طرح سے سمجھ سکیں، ٹھیک ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔